اپنی اہلیہ کو جتنا بھی ہو اپنی حیثیت کے مطابق جیب خرچی دینی چاہیے، اور پھر اسے ترغیب دینی چاہیے اپنی جیب خرچی میں سے صدقہ بھی دیا کرو، ایسا کچھ ایسے پیسے جس میں وہ آزادی کے ساتھ خرچ کر سکے، یہ اس کا حق ہے، یہ اس کا حق ہے، اور پھر اسے ترغیب ہو کہ اپنے پیسوں میں سے صدقہ بھی دے، صدقہ بھی دے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمایا کرتے تھے، میں قسم کھا کے کہتا ہوں صدقے سے مال کم کوئی نہیں ہوتا، میں قسم کھا کے کہتا ہوں صدقے سے مال کم کوئی نہیں ہوتا. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی اہلیہ کو اس کا فرما دے. حضرت عائشہ فرمانے لگی، ایک دن میں نے کوئی صدقہ دیا، پھر میں نے اپنی باندی سے کہا ذرا لاؤ کتنا رہ گیا،